अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर लिटरेचर मास्टर्स में आप लोग का वेलकम। दोस्तों, आज हम एक नॉवल की समरी को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है ओलिवर ट्विस्ट और ये लिखा है चार्ल्स डिकेंस ने। दोस्तों, ये चार्ल्स डिकेंस का सेकेंड नॉवल था। ये पब्लिश हुआ था एक सीरियल में 1837 टू 1839 और इसकी एक बुक भी पब्लिश हुई थी 1839 को, जिसके हमारे पास 3 वॉल्यूम्स थे। चलिए दोस्तों, अब थोड़ा समरी की तरफ बढ़ते हैं कि समरी में क्या है। तो दोस्तों, ये समरी स्टार्ट होती है ओलिवर ट्विस्ट की बर्थ के साथ। कहते हैं एक बच्चा एक डार्क वर्क हाउस में पैदा हुआ जो तकरीबन कोई 75 माइल्स नॉर्थ में था लंदन के। उसकी जो मदर थी उसको कोई नहीं जानता था, शायद वो कहीं दूर से आई थी बहुत ज्यादा सफर करके, जिसकी वजह से वो वर्क हाउस के पास जो रोड साइड थी वहां पे बेहोश हो गई थी और उसकी उसी वक्त डेथ हो गई थी जब ओलिवर ट्विस्ट यानी वो बच्चा पैदा हुआ। वो औरत मर तो गई लेकिन अपने पीछे एक लॉकेट और एक रिंग छोड़ गई जो वाहिद सबूत थे किसकी, जो चाइल्ड था उसकी आइडेंटिटी की। लेकिन वहां पे एक और औरत थी जिसका नाम था ओल्ड सैली। ओल्ड सैली जो थी वो उस वर्क हाउस में काम करती थी और उसने वो दोनों जो चीजें थी, वो लॉकेट था वो और जो रिंग था वो चुरा लिया। फिर मिस्टर जो डम्बल थे, जो वहां पे जो वर्क हाउस थे उनके ऑफिशियल थे, मतलब वहां पे काम करते थे, उन्होंने इस बच्चे को ओलिवर ट्विस्ट का नाम दिया और ये किसी इंटरेस्टिंग अल्फाबेटिकल ऑर्डर के तहत उन्होंने लिए जो उन्होंने अपने पास मतलब रखे हुए थे एक रूल के तहत। फिर उन्होंने एक बात की, जो मिस्टर डम्बल थे उन्होंने एक बात की कि जो ओलिवर है, अगर कोई उसके खानदान का पता लगा सके, सुराग लगा सके कि इसके पेरेंट्स कौन है या ये किस जगह से बिलोंग करता है, तो हम उस बंदे को 10 पाउंड इनाम देंगे। लेकिन कोई भी बंदा जो था वो इस बात को साबित ना कर पाया कि ओलिवर कौन है या उसकी मदर कौन सी है, उनका खानदान कौन सा है। फिर जो ओलिवर था उसे पास के एक फार्म में भेज दिया गया जहाँ पे उसने अपना बचपन गुजारा और बिल्कुल तकरीबन वहाँ पे उन्हें खाना बहुत कम मिलता था, तो आप कह सकते हैं कि उसका जो बचपन था वो भूख में गुजरा। फिर जब ओलिवर 9 साल का हुआ तब उसे वापस से वर्क हाउस भेज दिया गया काम करने के लिए। अब वर्क हाउस में बच्चों को बहुत ज्यादा कम खाना मिलता तो तकरीबन वो वहीं पे भी भूखे रहते। तो एक दिन ऐसा हुआ कि जो ओलिवर था उसे बाकी बच्चों ने मजबूर किया कि वो जाए और दोबारा खाना मांगे। तो जब वो दोबारा दलिया मांगने गया तो जो अथॉरिटीज थी वो बहुत ही ज्यादा हैरान हो गई थी इस अजीब व्यवहार के जो ओलिवर ने किया। तो अब उन्होंने क्या किया, फिर उन्होंने कहा कि हम इसे पनिशमेंट देंगे। पनिशमेंट देने के लिए उन्होंने उसे अलग कर दिया और एक बिल छपवाया जिसमें ये लिखा था कि जो बंदा ओलिवर को यहाँ से लेके जाएगा उसको हम 5 पाउंड क्या देंगे, इनाम देंगे। तो फिर एक बंदा था जिसका नाम मिस्टर सोवरबेरी था, वो उसे अपने साथ ले आया। मिस्टर सोवरबेरी जो थे वो एक कॉफिन मेकर थे और वो क्या चाहते थे कि ओलिवर ये ट्रेड सीखे। फिर उनके पास एक और नौकर था जिसका नाम था नोवा क्लेपोल। नोवा क्लेपोल जो था वो ओलिवर को अक्सर तंग करता, उसे गालियां वगैरह देता, लेकिन ओलिवर उसे कुछ नहीं कहता। अब एक दिन ऐसा हुआ कि वो ओलिवर को तंग कर रहा था, उसे छेड़ रहा था। फिर उसने क्या किया, उसने ओलिवर को जो था उसकी माँ की गाली दी। तो जब उसने उसको उसकी माँ की गाली दी तो जो ओलिवर था वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ गया और वो आप कह सकते हैं वहशाना तौर पे जो क्लैपोल था उसे मारने लगा, उस पर टूट पड़ा। और उस वक्त जो था मिस्टर सोवरबेरी, शार्लोटी जो उनकी मेड थी और क्लेपोल तीनों ही वहीं पे मौजूद थे। तो फिर उन्होंने क्या किया, ओलिवर ने तो मार कुटाई कर दी क्योंकि उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आया हुआ था। अब उसका नतीजा उसे ये भुगतना पड़ा कि उसे अब पहले तो मारा गया, फिर उसके बाद उसे एक अकेले कमरे में बंद कर दिया गया। फिर उसके बाद जब मिस्टर सोवरबेरी आए तो मिस्टर सोवरबेरी ने भी उसे बहुत ज्यादा मारा, लेकिन बाद में उसे उस कमरे से निकाल दिया गया। वो जो रात थी ओलिवर ने अपना जो थोड़ा बहुत सामान था वो पैक किया और लंदन की तरफ निकल गया। लंदन का जो सफर था वो बहुत ही ज्यादा थका देने वाला और तकलीफ देह था क्योंकि वो एक बच्चा था। तो ओलिवर जो था जैसे ही वो लंदन पहुंचा तो वो बहुत ही ज्यादा भूखा था और थकन के मारे उसका बुरा हाल था।
وہاں پہ وہ ایک اور کیریکٹر جس کا نام آرٹفل ڈاجر یا جیک ڈاکنز تھا اس کے ساتھ ملا اور اس نے اسے کھانے کو دیا اور رہنے کے لیے جگہ دی۔ بعد میں اولیور کو پتا چلا کہ وہ ایک جوان چوروں کو ایک گینگ کے بیچ میں پھنس گیا ہے جس کا جو لیڈر ہے وہ ایک بوڑھا جیو ہے جس کا نام فیجن ہے۔ دوستو فیجن جو ہے وہ ان کو لیڈ کرتا تھا۔ یہاں پہ جو اولیور تھا اسے پک پاکٹ کی ٹریننگ ملنے لگی۔ ایک دن جو آرٹفل ڈاجر تھا وہ اور جو چارلی بیٹس تھا وہ اور اولیور جو تھے وہ ایک پک پاکٹنگ پہ مشن پہ چلے گئے۔ وہاں پہ جو پک پاکٹنگ وہ کر رہے تھے آلتھو اولیور نے نہیں کی تھی لیکن پھر بھی اولیور پکڑا گیا اور اسے پولیس اسٹیشن لے دیا گیا۔ جب وہ پولیس اسٹیشن چلا گیا تو وہاں پہ ایک اور بندہ تھا مسٹر براؤنلو۔ مسٹر براؤنلو وہ بندہ تھا جس کی ان لوگوں نے پک پاکٹنگ کرنی تھی۔ تو اس نے کیا کیا، اس نے اولیور کی مدد کی کیونکہ اسے لگا کہ جو اولیور ہے وہ اس طرح کا بندہ نہیں ہے، وہ ایک انوسنٹ سا لڑکا ہے۔ پھر اب اسے لگا کہ اولیور جو ہے وہ ویک ہے اور اسے سہارے کی ضرورت ہے کیونکہ اس صدمے سے اولیور جو تھا وہ بہت زیادہ روڈ ہو گیا تھا اور بہت زیادہ کمزور ہو گیا تھا۔ تو اس نے کیا کیا، جو مسٹر براؤنلو تھا اس کے دو دوست تھے، ایک تھا مسٹر گرموک اور ایک اولڈ شاپ کیپر جس کا نام مسٹر بیڈوین تھا، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اس کی ہیلپ کی۔ انہوں نے اولیور کا بہت زیادہ خیال رکھا۔ اب اولیور جس کمرے میں تھا نا اس کمرے میں ایک عجیب چیز تھی، وہاں پہ ایک فوٹو لگی ہوئی تھی، ایک پورٹریٹ لگی ہوئی تھی اور وہ پورٹریٹ تھی ایک ینگ وومن کی جو بالکل ہی ہو بہو اولیور کی طرح تھی اور سارے بہت حیران تھے یہ دیکھ کر کیونکہ اولیور اور اس لیڈی میں کوئی بھی فرق نہیں تھا، بہت زیادہ ریزمبلنس تھا۔ جو مسٹر براؤنلو تھے انہیں یہ یقین تھا کہ جو اولیور ہے وہ ایک سنسیئر لڑکا ہے اور ایک آنےسٹ لڑکا ہے، لیکن جو ان کا دوست تھا مسٹر گرموک وہ کچھ اور ہی سوچتا تھا۔ جب اولیور مکمل طور پہ ٹھیک ہو گیا تو مسٹر جو براؤنلو تھے انہوں نے اسے کچھ پیسے دیے اور کتابیں دیے کہ یہ جا کے فلاں فلاں بک سیلر کو دے آؤ۔ جو گرموک تھا وہ کہہ رہا تھا کہ اولیور جو ہے وہ واپس نہیں آئے گا۔ جو مسٹر براؤنلو تھے ان کو پورا اعتماد تھا اولیور کے اوپر کہ وہ واپس آئے گا۔ اسی میں جو فیجن کی گینگ تھی وہ اولیور کو ڈھونڈ رہی تھی، اس پہ نظر رکھ رہی تھی اور انہیں پتا تھا کہ وہ مسٹر براؤنلو کے گھر میں ہے اور انہیں اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں اولیور بتا نہ دے کہ میں کس گینگ سے ہوں، مطلب میں کہاں پہ تھا اور گینگ کا ٹھکانہ کیا ہے۔ تو اب انہیں پتا چل گیا کہ جو اولیور ہے وہ گھر سے نکل گیا ہے۔ تو وہاں پہ ایک اور کیریکٹر نینسی جو ایک ینگ اسٹریٹ گرل تھی، اس نے اولیور کو اپنی باتوں میں پھنسا دیا اور اسے واپس سے فیجن کی گینگ کے پاس لے گئی۔ مسٹر براؤنلو جو تھے انہیں اب یقین تھا کہ کوئی نہ کوئی کام ضرور ہوا ہے اولیور کے ساتھ، وہ پھر سے کسی نہ کسی مصیبت میں پڑ گیا ہے۔ انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ایڈورٹیزمنٹ یعنی اشتہار چھپوایا جس میں اولیور کے بارے میں لکھا تھا کہ یہ بچہ گم ہو گیا ہے۔ اب وہاں پہ جو مسٹر ڈمبل ہیں ان کی واپس سے انٹری ہوتی ہے، کسی کام سے وہ آئے ہوئے ہوتے ہیں لندن۔ تو جب وہ ایڈورٹیزمنٹ دیکھتے ہیں تو وہ مسٹر براؤنلو کے پاس آ جاتے ہیں اور مسٹر براؤنلو سے کہتے ہیں کہ جو اولیور ہے وہ بھروسے کا لڑکا نہیں ہے۔ اصل میں جو مسٹر ڈمبل تھے وہ کیا کر رہے تھے، وہ مسٹر براؤنلو سے پیسے لینا چاہتے تھے، ان سے فائدہ لینا چاہتے تھے۔ اب جب مسٹر براؤنلو کو یہ بات پتا چلی تو وہ بہت ہی زیادہ اداس رہنے لگے اور غمگین رہنے لگے، وہ بہت ہی زیادہ میزریبل فیل کرتے تھے، وہ اتنا اولیور سے نفرت کرنے لگے کہ وہ کہتے کہ میرے سامنے کوئی اولیور کا نام بھی نہیں لے گا۔ اب اولیور جو تھا وہ دوبارہ سے فیجن کی گینگ کے ہاتھوں میں آ گیا تھا۔ اب جب اولیور نہیں تھا تو فیجن کی جو گینگ تھی وہ ایک گھر کو اسٹڈی کر رہے تھے جو ویسٹ آف لندن چرچسی میں تھا۔ اب وہاں پہ وہ ڈاکہ ڈالنا چاہتے تھے۔ اب انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ڈاکہ ڈالنے کے لیے اولیور کو بھی چنا کیونکہ اولیور جو تھا اس کی ہائٹ جو تھی وہ تھوڑی کم تھی اور وہ وینٹیلیٹر سے آسانی سے نکل سکتا تھا۔ تو اب ایک اور کیریکٹر بل سائکس جو ہے وہ ان کا ینگ کو لیڈر تھا گینگ کا، اس نے اپنے ساتھ
टॉबी क्रैकेट, एक और हाउस ब्रेकर और ओलिवर को लिया और वो घर की तरफ चले गए। यहाँ पे ये जो तीनों थे वो मतलब सुबह सवेरे मिले और उन्होंने क्या किया घर का हिस्सा खोलने की कोशिश की। ओलिवर जो था वो ऐसे किसी मूड में नहीं था कि वो ये काम कर सके या विंडो से अंदर जाए, क्योंकि उसे ये काम पसंद नहीं था और दूसरा वो एक छोटा बच्चा था। अब वो क्या हुआ, जो ओलिवर था वो जमीन पे एक थद की आवाज से गिरा और जो सारे रॉबर्स थे, जो चोर थे, वो नमूदार हुए। लेकिन इससे क्या हुआ, जो नौकर थे उन्हें पता चल गया कि घर में कोई आ गया है, तो बाकी जो सारे थे वो तो भाग गए, लेकिन जो ओलिवर था उसके पैर पे गोली लग गई या उस पे गोली लग गई। तो वो जो था वो गन शॉट्स के हद में आ गया, तो वो भाग नहीं सकता था क्योंकि वो छोटा बच्चा था और उसे गोली भी लग गई थी, तो वो वहां से नहीं निकल सकता था। तो जो बिल साइक्स है उसने उसे एक गड्ढे में गिरा दिया और गड्ढे का जो ऊपर वाला हिस्सा है उसे कवर कर दिया। जो टॉबी क्रैकेट था सॉरी, वो वापस आया और फेजिन को इस बारे में बताया। अब इसी टाइम एक और बंदा जिसका नाम मॉन्क्स था वो फेजिन से मिला और उसने फेजिन के साथ कुछ जरूरी बातचीत की ओलिवर के पेरेंटेज के बारे में। जो मॉन्क्स था वो चाहता था कि जो फेजिन है वो उस बच्चे को यानी ओलिवर जो है उसे क्या करे, उसे पकड़े रखे, मतलब छोड़े नहीं। अब ये जो कन्वर्सेशन थी ये किसने सुन ली, ये नैन्सी ने सुन ली, जो आगे क्या करेगी, एक अहम रोल अदा करेगी ओलिवर की जिंदगी में। ओलिवर जो था उसे तो बिल साइक्स ने गड्ढे में छोड़ दिया था, वो बहुत ही ज्यादा कमजोर और मतलब लाचार फील कर रहा था, लेकिन उसने क्या किया, कोशिश की और वो उस गड्ढे से बाहर निकल आया। अब जब वो गड्ढे से बाहर निकल आया तो उसकी जो घर का ऑनर था या ऑनर थी जिसका नाम मिस्ट्रेस मैली थी और उसकी जो नेफ्यू थी, सॉरी जो नीस थी रोज, वो उनसे मिला। ओलिवर जो था उन्होंने उससे अपनी स्टोरी बताई कि मेरे साथ क्या क्या हुआ है और मैं यहाँ कैसे पहुंचा। तो जो मिस्ट्रेस मैली है उन्हें ओलिवर पे तरस आ गया। अब जो मिस्ट्रेस मैली है इसका ओलिवर के साथ पहले भी रिश्ता है, जो आपको बाद में पता चल जाएगा। तो मिस्ट्रेस मैली ने क्या किया, जो ओलिवर है उसे जो पुलिस था उसके हाथों से बचा लिया, लेकिन ओलिवर जो था उसे अभी भी मिस्टर ब्राउनलो जो थे वो याद थे। जब वो ठीक हुआ तो उसने डॉक्टर लेस्बर्न के साथ क्या किया, जो मिस्टर ब्राउनलो है उनकी तलाश की, लेकिन उसे बहुत ही ज्यादा दुख हुआ जब उसे पता चला कि जो बूढ़ा आदमी है और जो उसका दोस्त है मिस्टर बेडविन, वो दोनों यहाँ से चले गए हैं वेस्ट इंडीज। इसी दौरान जो मिस्ट्रेस कॉर्नी थी वो गई ओल्ड सेली की डेथ को अटेंड करने, क्योंकि ओल्ड सेली जो थी वो मर गई थी। अब ये ओल्ड सेली वही औरत है जिसने जो रिंग और लॉकेट थी वो चुराई थी जब ओलिवर की मदर की डेथ हुई थी। तो मिस्ट्रेस जो कॉर्नी है उनको वो जो टिकट थी, पॉन टिकट थी, वो मिली किसके हाथ से, ओल्ड सेली के हाथ में। और मिस्ट्रेस कॉर्नी की एब्सेंस में जो मिस्टर डम्बल थे उन्होंने उनकी जो प्रॉपर्टी है, जायदाद है, उसका अंदाजा लगाया और फिर क्या किया, मिस्ट्रेस कॉर्नी को प्रपोज किया। ओलिवर जो थे उन्होंने मैली के साथ क्या किया, कंट्री साइड पर जाने का फैसला किया। जो मैली है उन्होंने वो जगह इसलिए चूज की क्योंकि वहां पे जो ओलिवर था वो गार्डनिंग की स्टडी आसानी से कर सकता था और वहां पे वो लंबी लंबी वॉक्स भी कर सकता था और रीडिंग भी कर सकता था। अब इस हॉलीडेज के दौरान जो रोज मैली है वो बीमार हो गई और मरने के करीब हो गई, लेकिन वो क्या हुई, बाद में ठीक हो गई। यहाँ पे हैरी मैली जो है वो मिस्ट्रेस मैली का बेटा है, तो वो भी आ गया। हैरी जो था उसे रोज पसंद आ गई और उसने रोज को प्रपोज कर दिया शादी के लिए, लेकिन जो रोज थी उसने प्रपोजल मानने से इनकार कर दिया। उसने जो हैरी है उसे कहा कि वो उससे शादी नहीं कर सकती जब तक उसे अपनी हकीकी जो आइडेंटिटी है, शनाख्त है, उसका पता ना चल जाए। अब एक शाम ओलिवर जो था वो बहुत ही ज्यादा डर गया था क्योंकि उसने जो फेजिन था वो देख लिया था और मॉन्क्स को देख लिया था जो उसे स्टडी विंडो से देख रहे थे। मॉन्क्स जो था
وہ ورک ہاؤس گیا تاکہ اولیور کے بارے میں انفارمیشن کلیکٹ کر سکے. وہاں پہ وہ مسٹر ڈمبل سے ملا اور انہیں وہ لاکٹ اور وہ ویڈنگ رنگ ملی جو انہوں نے جو اولڈ سیلی تھی ان کی جو ڈیتھ تھی وہاں پہ ریکور کی تھی. مونکس جو تھا وہ مسٹر ڈمبل سے لے آیا اور انہیں ایک ریور میں پھینک دیا. جو نینسی تھی وہ روز میلی سے ملی اس کلوز سے جو اولیور کے پیرنٹیج کے بارے میں تھے. مونک نے فیجن کو بتایا کہ اس نے اولیور کے جو پیرنٹیج ہیں ان کی جو ٹوکنز ہیں وہ ڈسپوز کر دیے، مطلب کوئی بھی ثبوت نہیں رہا. جو کنورسیشن تھی وہ نینسی نے سن لی. اس نے جو بل سائکس تھا اسے ڈرگز دی کیونکہ وہ اس کا خیال رکھتی تھی، اور جو بل سائکس تھا وہ زخمی ہوا تھا، جو وہ رابری کر رہے تھے جس میں اولیور بھی زخمی ہوا تھا. تو اس نے کیا کیا، جو نینسی ہے وہ اب گئی روز میلی کے پاس. روز میلی کا جو نیم تھا اور جو ایڈریس تھا وہ اس نے کنورسیشن میں سن لیا تھا جو فیجن اور مونکس کے بیچ میں ہوئی تھی. نینسی نے روز کو سب کچھ بتایا جو اولیور کے بارے میں اس نے سنا تھا. روز جو تھی وہ سمجھ نہیں پائی تھی کہ سارا قصہ کیا ہے، نہ ہی اسے پتا چل رہا تھا کہ جو اولیور ہے اس کا اور جو مونکس ہے ان کا کنیکشن جو ہے وہ بیچ میں کیا چل رہا ہے. اب جو نینسی ہے اس کو جو روز ہے اس نے اپنی پروٹیکشن دینے کا کہا کہ آپ ہمارے گھر میں آ جاؤ اور ہم کیا کریں گے، آپ کی حفاظت کریں گے. لیکن جو نینسی ہے اس نے یہ بات ماننے سے انکار کر دی کیونکہ وہ بل سائکس سے بہت زیادہ پیار کرتی تھی اور اسے نہیں چھوڑ سکتی تھی. جو دو عورتیں ہیں وہ اس بات پہ متفق ہوئے کہ ہم دوبارہ ملیں گے. اب اولیور جو تھا اس نے مسٹر براؤنلو کو ایک گلی میں دیکھا اور اس نے روز جو تھا اسے منایا کہ وہ جائے اور اس اولڈ جینٹل مین سے ملے. اب یہاں پہ ریونین ہوا کس کا، اولیور کا مسٹر براؤنلو اور مسٹر بیڈون سے، جو بہت زیادہ خوش ہوئے. یہاں تک کہ جو اولڈ مسٹر گرمبگ ہے وہ بھی کیا ہوا، اس نے بھی اپنی خوشی کا اظہار کیا اولیور کو دوبارہ دیکھتے ہوئے. روز جو تھی وہ اس نے جو مسٹر براؤنلو تھے اس کے مطابق جو حقیقت تھی وہ نینسی کی سٹوری میں، مطلب اس کو پتا چل گیا کہ کتنی امپورٹنس رکھتا تھا مسٹر براؤنلو. جو نووا کلے پول ہے اور شارلٹی ہے جو سوور بیری کی سرونٹ تھی وہ بھی اسی ٹائم وہاں پہ پہنچ گئے، اور انہوں نے کیا کیا تھا، انہوں نے جو مسٹر سوور بیری تھے ان کے گھر سے اپنا سامان لیا اور وہاں سے بھاگ گئے، لندن کی طرف آ گئے. اب وہ جو تھے وہ ایک پبلک ہاؤس گئے جہاں پہ انہیں فیجن اور ان کے گینگ والوں نے پکڑ لیا. فیجن جو تھا وہ آسانی سے انہیں منانے میں کامیاب ہو گیا اور نووا جو تھا وہ جو فیجن تھا اس کے ساتھ ہو گیا، اور اسے ایک جاب دے دی گئی کہ وہ بچوں سے جو سکے ہیں وہ چرائے جب وہ کام کرتے ہیں گھروں میں. نینسی جو تھی وہ روز میلی سے نہ مل پائی اس ٹائم پہ. جو بل سائکس تھا وہ اب بھی ٹھیک نہیں تھا لیکن وہ نینسی کو اپنے پاس سے ہلنے جلنے نہیں دیتا تھا کیونکہ نینسی جو تھی وہ بھی اس سے پیار کرتی تھی، بل سائکس بھی اس سے پیار کرتا تھا. تو جو بل سائکس تھا وہ اسے کہتا تھا کہ تم میرے سے دور نہ جاؤ، اس وجہ سے وہ روز میلی سے نہیں مل پائی. اب جو بل سائکس تھا اسے ایک بات پتہ چلی اور وہ بات اسے بتائی فیجن نے اسے کوئی الٹی سیدھی بات بتا دی کہ جو نینسی ہے اسے کوئی اور پسند ہے. سائکس تھا اس نے نینسی کو مار دیا، اور جو فیجن تھا اسے جو بل سائکس تھا وہ بالکل بھی پسند نہیں تھا کیونکہ بل سائکس جو تھا وہ ایک انفلوئنس لیڈر تھا کس کا، گینگ کا. پھر کیا ہوا، جو روز ہے اور مسٹر براؤنلو ہے ان کو سارے گینگ کا پتہ چل گیا، کس کے علاوہ، سائکس کے علاوہ. نووا جو تھا اس نے ساری جو رپورٹس تھی وہ سائکس کی فیجن کو دی. سائکس جو تھا وہ بہت زیادہ خفا ہو گیا تھا، اس نے کیونکہ کیا کیا تھا، قتل کیا تھا کس کا، نینسی کا. تو اب وہ کیا ہو گیا تھا، ایک بار پھر بیمار پڑ گیا تھا. اب اس میں کسی قسم کا آپ کہہ سکتے ہیں سکون نہیں رہا تھا، وہ ادھر ادھر بس بھٹکنے رہ گیا، اور اسے اب یہ غم تھا کہ کہیں میرا جو کتا ہے وہ مجھے ڈھونڈ نہ لے. اس کے لیے اس نے اپنے ڈاگ کو بھی مارنے کی کوشش کی لیکن جو ڈاگ تھا وہ بھاگ گیا. اب جو نینسی کی انفارمیشن تھی اس کے مطابق جو مونکس تھا وہ پکڑا گیا، اور اس نے جو تھا مسٹر براؤنلو سے جو اس نے پلان بنایا تھا اولیور کو اور اولیور کے جو پیرنٹیج ہے ان ساری جو ثبوت تھے ان کو ختم کرنے کا، تو اس کا اعتراف کر لیا کہ ہاں میں نے یہ کیا تھا. اب ایڈون لیفورڈ جو تھا
اس نے اپنی جو عمر سے زیادہ عورت تھی اس سے شادی کر لی تھی. اب یہ ایڈون لیفورڈ جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ اس کا بیٹا ہے، سوری جو اولیور ہے اس کا فادر ہے. دیئر سن ایڈورڈ لیفورڈ واز دا مین ہو نون ایز مونک. اب جو یہ مونکس ہے یہ اولیور کا کیا ہے؟ ستیلا بڑا بھائی ہے یا ہاف بردر ہے. جو سینئر مسٹر لیفورڈ ہے وہ اپنی بیوی سے جو تھا وہ اکیلے ہو گیا کیونکہ ان کی جو زندگی تھی وہ کوئی اچھی نہیں گزری تھی. مونکس اور اس کی جو ماں تھی وہ وہاں پر الگ رہے اور جو مسٹر لیفورڈ ہے وہ واپس سے انگلینڈ آ گئے. پھر وہ بعد میں ایک نیول آفیسر سے ملے جو اولیور کی مدر تھی اور ان کے ساتھ ان کو پیار ہو گیا اور ان کی ایک 17 سال کی بیٹی بھی تھی. تو لیفورڈ جو تھا اس نے کیا کیا؟ اس نے شادی کا فیصلہ کیا، لیکن شادی سے پہلے کچھ ایسا ہوا کہ اسے روم بلا لیا گیا. اس طرح ہوا کہ جو اولیور کے فادر ہے وہ مسٹر براؤنلو کے گھر میں ٹھہرا تھا اور یہ جو پورٹریٹ تھی نا یہ اولیور کی مدر کی جو لیفورڈ تھے جو اولیور کے فادر تھے انہوں نے اس کمرے میں لگائی تھی. اور جو اولیور کے فادر تھے وہ مسٹر براؤنلو کے بیسٹ فرینڈ تھے. لیکن اسی دوران وہ کیا ہوئے؟ وہ بیمار پڑ گئے اور وہیں پہ ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی روم پہ جاتے جاتے. اور جو فیجن تھا اسے بھی پولیس نے پکڑ لیا تھا اور جو مونکس تھا اس کی بھی کیا ہو گئی تھی؟ اس کو بھی جیل ہو گئی تھی اور جیل کے بعد وہ جیل میں ہی مر گیا تھا. تو دوستو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.